بلکہ ایک وسیلے کی طرف اشارہ کیا ہے کہ ہم اور آپ جس
مکتب کو مانتے ہیں وہ مکتب وسیلے کا ہے کہ انسان دنیا میں آتا ہے تو وسیلے کے ذریعے آتا ہے اور جنت میں جاتا ہے تو اہل بیت کے وسیلے سے جاتا ہے دنیا میں تمہیں بھیجا گیا تو ماں باپ کے وسیلے سے اور اہل بیت کے وسیلے سے انسان جنت میں جائے گا ایک سلوات بھیجے محمد علیہ وسلم آسمان سے نازل کیا ہے دنیا میں بھی وسیلہ دے کر بیان کیا ہے کہ تمہارے رب مجازی اگر کوئی ہے تو یہ تمہارے ماں باپ ہے جو تمہاری پرورش کر رہے ہیں بے لوس محبت اگر دیکھنا ہے تو ماں باپ کی محبت دیکھیں کہ وہ بوڑھے ہوتے ہوتے تم جوان ہوں گے اور وہ اس دنیا سے رخصت ہو جائیں گے انتہائی محبت خدا کی اگر دیکھنا ہے تو باپ کے چہرے پر نگاہ کرو النظر الى ابی عبادہ کہ باپ کے چہرے پر دیکھنا عبادت ہے ہاں اللہ نے محترم وہ لوگ خوش نصیب ہے جس کے یہ والد ابھی اس دنیا میں زندہ ہے کہا گیا اگر تمہاری دعائیں قبول نہیں ہوتی ہے جاؤ اپنے باپ کے پاس بیٹھ جاؤ اور ان کے چہرے کی طرف نگاہ کرو اور دعا کرو تو یہ باپ کا چہرہ نہیں کعبۃ اللہ ہے مومن کی عظمت بھی یہاں پر بیان کی گئی ہے ہاں عزیزان محترم باپ کا مقام بڑا ہے ہم نے ماں کا مقام تو سنا ہے ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے لیکن جو قدموں پر سنبھالے رکھا ہے جو قدموں پر زمین پہ رکھا ہے اس زمین کا نام باپ ہے کہ اگر یہ زمین نہ ہو تو ماں کے قدم بھی نہیں ہوں گے ہاں عزیزان محترم تمام کائنات کو انسان کے لیے میسر کیا ہے تو باپ کے ذریعے میسر کیا ہے تمام نعمتوں کو جو دیا گیا ہے وہ باپ کے ذریعے سے دیا گیا ہے کہ علماء فرماتے ہیں کہ وجود کی نعمت سے بڑی سب اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے انسان کو جو وجود ملا ہے جو حیثیت ملی ہے اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے اور اس نعمت کے ذریعے کا نام باپ ہے ہاں عزیز ایمان امام جعفر صادق علیہ السلام کے درمیان حقوق پدر و فرزند پر گفتگو کرنا چاہوں گا کہ باپ کے کیا حقوق ہے اور بیٹے کے کیا حقوق ہے اور آپ کی زحمت تمام امام فرماتے ہیں کہ ایک باپ کا حق یہ ہے کہ وہ اپنے بیٹے کو نیک نام دے پہلے بات شروع ہوتی ہے نام سے کہ نام اگر دینا ہے تو نیک نام ہو آج معاشرے میں ایک فیشن چلا آ رہا ہے وہ سیریل یا وہ فلم جس میں نام اچھا رہتا ہے وہ نام اٹھا کر دے رہے ہیں نہیں اہل بیت کا نام سب سے اچھا نام ہے سب سے اچھا نام محمد ہے سب سے اچھا نام علی ہے سب سے اچھا نام حسن ہے سب سے اچھا نام حسین ہے سب سے اچھا نام مرتضیٰ ہے سب سے اچھا نام سجاد ہے سب سے اچھا نام بابر ہے سب سے اچھا نام صادق ہے سب سے اچھا نام کاذب ہے سب سے اچھا نام رضا ہے سب سے اچھا نام جواد ہے سب سے اچھا نام نبی ہے سب سے اچھا نام سب سے اچھا نام مہدی ہے ایک سلوات ہے الحمدللہ متبادکہ سے تمہیں دور نہ لے جائے یہ نام بہترین نام
ہاں زیدان مادر. دوسرا حق جو ہے وہ یہ ہے کہ باپ اپنے بیٹے کو قرآن کی تعلیم دے تاکہ وہ اگر اس دنیا سے چلا جائے تو اس کا ایصال ثواب مسلسل ہوتا رہے. جب بھی بیٹا بسم اللہ پڑھے اس کی قبر میں رحمت کے فرشتے نازل ہوتے. جب بھی بیٹا ایک سورہ پڑھے تو اس کی قبر میں جو جنت کے دروازے کھل جائے. ہاں نظر محترم قرآن کی تعلیم, قرآن کی تعلیم یہ باپ کی ذمہ داری ہے, کسی استاد ماں کی ذمہ داری نہیں ہے, کسی مولانا کی ذمہ داری نہیں ہے, وہ تو بعد میں آئے گا, وہ ذریعہ بنیں گے پھر. لیکن اصل حق جو روایت میں امام نے ارشاد فرمایا ہے کہ یہ باپ کی ذمہ داری ہے کہ بچے کو اپنے قرآن کی تعلیم دے تاکہ قرآن اور اہل بیت سے بچپنے سے مانوس ہو جائے, تاکہ ان کے خون میں قرآن کی آیتیں ملحق ہو جائے, ان کے گوش میں ان کی ہڈیوں میں ذکر اہل بیت آ جائے, بچپنے سے ہی ان کی بنیادیں درست ہو جائے, بچپنے سے ہی ان کی تربیت وحی منزل پہ ہو جائے. جب قرآن کی آیتیں پڑھے گا تو دیکھے گا کہ منزلت قدم قدم پر یہ قرآن کسے کہہ رہا ہے. وہ راستہ بتا, ان کا راستہ جن پر تو نے نعمتوں کا نزول کیا ہے, تو وہاں جا کر دیکھے گا کہ نعمتوں کا نزول کس پر ہوا. نعمتوں کا نزول اگر ہوا ہے تو وہ فاطمہ کے در پر ہوا ہے, وہ علی مرتضیٰ کے در پر ہوا ہے, وہ حسن مصطفیٰ کے در پر ہوا ہے, وہ حسین شہید کربلا کے در پر ہوا ہے. ارے نعمتیں ان کے در پر آتی ہے, فرشتے ان کے در پر آتے ہیں, ارے ملائکہ بھیک مانگتے ہوئے روٹیوں کے عوض میں ان کے گھر پر پہنچتے ہیں, ارے ملائکہ آتے ہیں, جبرائیل آتے ہیں تو اتنے اجازت لیتے ہیں. یہ تمام باتیں قرآن سکھائے گا. اے سلوات بھیجے محمد والے محمد. پھر روایتیں آگے بڑھ کر کہتی ہے کہ اپنے بیٹے کو جو ہے شنا یعنی سوئمنگ جو ہوتی ہے تیرنا یہ سکھاؤ, گھوڑ سواری سکھاؤ, تیر اندازی سکھاؤ. لیکن عزیزان محترم یہ سمبولک گفتگو ہے. اس وقت تیر اندازی ایک مہارت تھی, اس وقت تیرنا ایک بڑی چیز تھی, لیکن آج کے جو جدید وسائل ہے, آج کی جو ٹیکنالوجی ہے, آج اپنے بیٹے کو آپ کمپیوٹر پروگرامنگ سکھائیے, آج آپ کے بیٹے کو ڈیٹا پروگرامنگ سکھائیے, آج لینگویجز سکھائیے, آج اسے انجینئر بنائیے, سرجن بنائیے, اس طرف یعنی علم کی طرف, مہارتوں کی طرف اپنے بچوں کو جو ہے تعلیم دیجیے. پھر امام فرماتے اذا بلغ تزوج, اب جب تمہارا بیٹا یا بیٹی بڑی ہو جائے, قابل ازدواج ہو جائے, تو اس کی شادی کرو. شادی میں بھی کہتے ہیں کہ ان کی مرضی بھی پوچھ لو, زبردستی نکاح شامل نہیں ہوتا ہے. بچوں کی مرضی پوچھنا یہ اسلام کہتا ہے کہ پوچھو آیا راضی ہے یا ناراض ہے, آیا آمدہ ہے یا نہیں ہے, یہ پوچھو اپنے بچوں سے. روایت کے تم لے کہ بیٹی کی شادی کرنا ہے تو پوچھو آیا تم راضی ہو, آیا تم شادی کرنا چاہ رہی ہو. گفتگو ہمارے معاشرے میں چیزوں کو تھوپا جا رہا ہے, اس کا نتیجہ بھی دیکھ رہے ہیں. چیزوں کو تھوپے نا, ان کی مرضی اللہ نے رکھی ہے, اختیار رکھا ہے, سرپرستی باپ کی ہو, ایسا کوئی عمل نہ ہو جس میں باپ کی مخالفت ہو. ایک سوال کا سارا دیجیے وہاں بتا دو. سے آگے بڑھ رہا ہوں, بچوں کے لیے کیا کہا گیا, بچوں کے لیے یہ کہا گیا ہے کہ اپنے باپ سے ایک قدم آگے نہ جاؤ. یعنی کیا, ادب تمام شیون میں, تمام کیفیت میں اپنے باپ کا احترام. ولا
جو سامنے ہو کہ اپنے باپ کا نام مت لیو، یہ قبیح ہے تمہارے لیے. والد محترم کہو، ان کو اچھے الفاظ سے یاد کرو، اپنے باپ کا نام زبان پر مت لیو. یعنی اسلام تعلیمات اہل بیت اس حد تک جا کر، روایتیں اہل بیت اس حد تک جا کے بیان کر رہی ہے کہ دیکھو ایک قدم آگے نہ جاؤ، یعنی ان کی مرضی دیکھو. خالی چلنے کے مراد نہیں ہے، بلکہ زندگی کے ہر کام میں اپنے باپ کی مرضی دیکھو. اگر وہ راضی ہے تو اسے انجام دو، اگر وہ ناراض ہے تو اسے انجام مت دو، کیونکہ پروردگار کا ارشاد ہے، انبیاء کا ارشاد ہے، علماء کہتے ہیں، اہل بیت کہتے ہیں کہ تمام کام میں اپنی باپ کی رضا دیکھو، صرف ایک اللہ کی حرمت میں. اگر وہ کہتا ہے تو اسے انجام دو، اگر وہ روکتا ہے تو اس سے بچ جاؤ. ایک سوال ہے محمد و آل محمد. ہوا دینا وہ یہ معجزہ ہے. یقیناً علی کی بیٹی کا ستم کے شہر میں فرش عذاب بچھا خادر مطلق ہے، وہ جو دکھائی نہیں دیتا ہے، میں ایک حقیر سا بندہ ہوں، میں جاننا چاہتا ہوں کہ آیا وہ مجھ سے راضی ہے یا نہیں ہے. تو امام نے وہاں پر ایک کرارا جواب دیا ہے. امام نے کہا ہے جا جا کے تیرے باپ سے پوچھ، اگر تیرا باپ راضی ہے تو تیرا پروردگار راضی ہے، اگر تیرا باپ راضی نہیں ہے تو تیرا پروردگار بھی راضی نہیں ہے. عظمت یہ ہے کہ پروردگار کی رضا باپ کے ذریعے. اس سے بڑی چیز میں نے روایتوں میں نہیں دیکھی. میں نے تمام روایتیں جتنی بھی مطالعہ کی ہے، عظمت پدر کے اوپر اس سے بڑی روایت نہیں ہے کہ باپ کی رضا میں خدا کی رضا ہے اور باپ کی ناراضگی میں خدا کی ناراضگی ہے. یہ وہ روایت ہے جو ماں کی عظمت سے بھی بڑی ہے. کہ رضائے پروردگار یہ جنت سے اوپر چیز ہے کہ رضوان من اللہ ہی اکبر. ارے جسے اللہ کی رضا مل جائے اسے جنت کیا، اسے سلسبیل کیا، اسے فردوس کیا، اسے مقام محمود کیا، یہ تمام چیزیں اسے حاصل ہو گئی. جسے اللہ کی رضا حاصل ہو گئی وہ مرضیہ ہو گیا، وہ سعادتہ ہو گیا، وہ راضیہ ہو گیا. ایسا بات ہے جب محمد وعلا ارشاد ہے کہ اگر تمہارے باپ، تمہارے والد تمہارے قریب آ جائے تو اٹھ جاؤ. اذا كنت امیرا، اگر تم ایک ملک کے بادشاہ بھی کیوں نہ ہو، اذا كنت امیرا، تم اتنے مقام پر پہنچ گئے کہ ایک مملکت کے سربراہ ہو، تو بھی اپنے باپ کے احترام میں اٹھو. یہ عظمت ہے. خوشبحال ہے وہ لوگ جن کے والد ابھی زندہ ہے. یہ تمام آداب ہے جو مقام پدری کو بتاتا ہے عزیزہ محترم کہ باپ کے چہرے کو دیکھ کر دعا کرنا دعا مقبولہ ہے. باپ کے احترام میں ٹھہر جانا یہ عبادت ہے. ہاں عزیزہ محترم، پھر ایک مقام پر معصوم کا ارشاد ہوتا ہے کہ دیکھو خبردار باپ کی بدعا سے بچ کے رہنا. بہت سخت روایت ہے.
معصوم فرماتے ہیں کہ یہ جو باپ کی بدوا ہوتی ہے یہ آسمانے کو چھیر کر اتنی اوپر جاتی ہے اتنی اوپر جاتی ہے کہ یہ عرش الہی سے ٹکراتی ہے. اگر باپ کی بدوا کسے مل جائے تو وہ دونوں جہاں میں نابود ہو گیا. اس کیفیت سے اس حالت سے بچے انسان کہ اپنے باپ کی رضا دیکھے. آج کل یہ ہو گیا ہے کہ گھروں کو ہوٹلیں بنا دیے, آ رہے ہیں گھس رہے ہیں سو رہے کھا رہے نکل گئے, گھر نہیں ہے بلکہ ایک ہوٹل بن گیا. نہ ماں سے گفتگو ہو رہی ہے نہ باپ سے گفتگو ہو رہی ہے. پھر دعوے دار ہے کہ ہم اپنے ماں باپ کا احترام کرتے ہیں, احترام کرتے ہیں تو آیا گفتگو کرتے ہیں خدمت کرتے ہیں. اصل جو احترام ہے وہ اس وقت نہیں ہے کہ جب تم چھوٹے ہو کمزور ہو اور کماتے نہیں ہو اور خود کا نفقہ خود کے ذمہ نہیں ہے. احترام اس وقت سمجھ میں آئے گا, منزلتیں اس وقت سمجھ میں آ جائے گی جب تمہارا باپ بوڑھا ہو جائے اور تم جوان ہو جاؤ. اب تمام ذمہ داری تمام قدرت اور طاقت تمہارے پاس ہے, پیسہ تمہارے پاس ہے, اقتدار تمہارے پاس ہے. اس وقت اپنے باپ کا احترام, اس منزلت پر اپنے باپ کا احترام, اس وقت تھوڑی دیر ان کے ساتھ بیٹھ جانا, وہ تمام دنیا اور آخرت کی نعمت سے افضل. وہ تنہا ہے گفتگو کرنا چاہ رہے ہیں, اکیلے ہیں, تھوڑی دیر بیٹھ کر گفتگو کرے. کچھ نہیں پہنچا سکتے, جیب خالی ہے کوئی بات نہیں, بیٹھ کے اچھی بات کر لیں, اس سے بہتر کوئی چیز نہیں ہے. نیک گفتار کئی دنیاوی نعمتوں سے بہتر ہے. یہ تسکین کا سبب ہے ان کے لیے. عزیزہ ایمان, روایت کے فقرے بس میں اپنی منزلیں طے کرتے ہوئے آگے بڑھا ہوں کہ رسول اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تمام لوگوں کو جب یہ سمجھا دیا کہ مقام بدری کیا ہے تو کہنے لگے انا وعلی میں اور علی اس امت کے بعد ہے. جتنا احترام میرا ہے جتنی عظمت میری ہے جتنی فضیلت میری ہے اتنی فضیلت علی کی ہے, اتنا مقام علی کا ہے اتنی معراج علی کی ہے. ارے میرے ساتھ جب جبرائیل نازل ہو رہے تھے تو یہ علی نے بھی ان آیتوں کو سنا ہے کہ مقام نبوت سے قریب ہے مقام امامت. صلوات میں جب محمد نبی نے کہا کہ تمہارے باپ کا احترام کرو, اس وقت کہا کہ یہ علی تمام امت کے باپ ہے. اگر کوئی کلمہ پڑھ رہا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, ہر وہ شخص چاہے مرد ہو خاتون ہو بوڑھا ہو بچہ ہو, ہر ایک کے اگر باپ ہے تو وہ علی المرتضیٰ ہے. ہاں عزیزان محترم, معصوم کا ارشاد ہے, نبی کریم کا ارشاد ہے کہ النذر الی ابی عبادہ. اسی کے ساتھ ساتھ رسول اکرم نے فضائل علی میں کبھی کمی نہیں کی. ہر مقام پر ہر گوشے میں مولا کائنات کی فضیلتیں بتائی. اگر تم اپنے باپ کا احترام کرتے ہو تو اس سے کئی گنا فضیلت علی ہے. ہمارے ماں باپ ان کی جانب قربان, مولا کائنات جس کی فضیلتیں جس کی عظمتیں انسان کے ذہن کو منحصر نہیں کر سکتے. یہ برا ہے انسان کے ذہنوں سے ان کی فضیلتیں. کہ ایک مقام پر آپ فرماتے ہیں النظر الی موصف عبادت, قرآن کی جانب دیکھنا عبادت ہے. پھر فرماتے ہیں النظر الی کعبہ عبادت, کعبے کو دیکھنا صرف دیکھتے ہی رہ جانا عبادت ہے. پھر آپ فرماتے ہیں النظر الی ابی عبادت, یہ تمام چیزیں دیکھتے ہیں پھر کہتے ہیں النظر الی علی عبادت, کہ علی کی جانب دیکھنا عبادت ہے, علی کا ذکر عبادت ہے. تو میں کہوں گا کعبہ ہے تو علی ہے, کتاب ہے تو علی ہے, ذکر ہے تو علی ہے, باپ ہے تو علی ہے, فضیلتیں ہیں تو علی ہے, امام ہے تو علی ہے, کعبہ ہے تو علی ہے, سطلین ہے تو علی ہے, سطلین کی معراج ہے تو علی ہے, زلفقار کا افتخار ہے تو علی ہے. اس سوال پہ جب محمد رسول اللہ
علی دل کو جگا دے وہ احساس ہے علی اے بندہ مومن تیرا دل کیوں اداس ہے ارے نعرہ لگا کے دیکھ تیرے پاس ہے علی نعرہ حیدری نعرہ حیدری مقام بدری ہے تو مولا کائنات کو کہا گیا ہے کہ تمام امت کے بعد اگر کوئی ہے تو وہ علی ہے اختصاصی روایت ہے فریقین کی کتابوں میں بیان کیا گیا ہے کہیں پر چھپایا نہیں گیا ہے نہ ہی کوئی چھپا سکتے ہیں فضیلت علی کو اور اس مقام پر خود رسول اکرم نے ایک لقب دیا ہے مولا کائنات کو وہ لقب دیا ہے ابو تراب حسن کہتے ہیں امام حسن کے والد ہے ابو الحسین کہہ لیجئے ابو السبتین کہہ لیجئے ابو الائمہ کہہ لیجئے یہ تمام ہے باتیں سمجھ میں کی آ رہی ہے لیکن ابو تراب کیا ہے ایک مدینے کا وقت ہے ایک شخص آتا ہے مولا کائنات حضرت علی بن ابی طالب مولا کی خدمت میں پہنچتا ہے اور کہتا ہے اے ابو الحسن سارا مدینہ ابھی بے چین مضطرب ہے زمین لرزا ہے زلزلے کے آثار ہے ہم کیا کریں تو مولا مسکراتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تمام مدینے والوں کو جمع کرو اور مدینے کی فاٹک سے باہر چلو تمام لوگوں کو باہر لے جاتے ہیں مدینے سے اور زلزلے کے آثار نمودار ہوتے ہیں زمین میں لرزہ ہے لوگوں کے دلوں میں ہیبت ہے اور ایک عجیب کیفیت ہے لیکن ایک اطمینان اور سکون علی کے چہرے پر قرآن مجید سورہ زلزال میں کہتا ہے وقال الانسان ما لها اور ایک انسان کہے گا ما لها اے زمین تجھے کیا ہو گیا ہے اسی مقام پر مولا کائنات یاسب الدین علی علیہ السلام وہاں پر کہتے ہیں اے زمین تجھے کیا ہوا ہے کیوں مضطرب ہو یہ سننا تھا زمین اپنی جگہ ایک سکون اور ایک کیفیت میں آ جاتی ہے زمین کا زلزلہ اب یہاں پر ختم ہو جاتا ہے سب لوگوں نے کہا ہے آپ کیا کہے ہیں میں نے اس سے یہ کہا ہے کہ اے زمین تجھے کیا ہوا ہے یہاں پر زمین نے سنا ہے اور اس چیز کو تسلیم کیا ہے کیونکہ زمین تراب ہے اور علی ابو تراب وہ تراب ہے اشارہ ہوا اور زمین کا لرزہ ختم ہوا ہے ہاں عزیزان محترم یہ وہ فضائل ہے جو مولا کائنات علی بن ابی طالب کے فضائل ہے جنہیں چھپایا گیا 1400 سالوں سے کتابیں جلا دی گئی ہیں فضیلتوں کو چھپایا گیا ہے ممبروں پر شام کے ممبروں پر مولا کے خلاف دشنام دیا گیا ہے کیفیت یہ تھی آپ وہ مصائب کے ایک جملے سے تمام تاریخ کے پس منظر کو سمجھ سکتے ہیں جب مولا کائنات کی شہادت ہوئی ہے نا تو شام والوں نے پوچھا کیا علی مسجد میں بھی جایا کرتے تھے یہاں سے سمجھ میں آتا ہے کہ کتنی فضیلتوں کو چھپایا گیا ہے لیکن قرآن بڑھ بڑھ کر کہہ رہا ہے یہ علی وہ ہے جو اپنی نفس کو خدا کی رضا کے لیے بیچتا ہے یہ علی وہ ہے جو حالت رکوع میں زکات دیتا ہے یہ علی وہ ہے جو ابو تراب ہے یہ علی وہ ہے جو تمام لوگوں کا باپ ہے یہ علی وہ ہے جس کے وسیلے سے دنیاوی نعمتیں ملتی ہے یہ علی وہ ہے جس کے صدقے میں یہ کائنات خلق ہوتی ہے ایک سلوات پڑھے محمد و آل محمد تذکرہ تمام انبیاء کا تذکرہ ہے
ہے، علی کا تذکرہ آدم کا تذکرہ ہے، علی کا تذکرہ نوح کا تذکرہ ہے، علی کا تذکرہ موسیٰ کا تذکرہ ہے، علی کا تذکرہ عیسیٰ کا تذکرہ ہے، علی کا تذکرہ نبی اکرم کا تذکرہ ہے، علی کا تذکرہ تمام صالحین تمام انبیاء کا تذکرہ ہے۔ ہاں عزیزان محترم، ہر نبی کی مدد کے لیے جو ذات پہنچی ہے وہ علی مرتضیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پہنچی ہے۔ یونس علیہ السلام جب 40-50 سال قوم میں تبلیغ کرے ہیں اور تبلیغ کے بعد سے چند لوگ ایمان لائے، تو حضرت یونس نے اپنی قوم کو چھوڑ کر دریا کا رخ کر لیا۔ واقعہ یہاں پر پہنچتا ہے کہ قرآن کہتا ہے کہ ایک سمندر کی تاریکی، سمندر کی گہرائیوں میں ایک اندھیرا تاریکی ہے، اس کے اندر ایک مچھلی حضرت یونس کو نگلتی ہے، پھر اسے ایک اور مچھلی نگلتی ہے، یعنی تاریکی تاریکی اور درد تاریکی، اندھیرا ہی اندھیرا، اندھیرا ہی اندھیرا۔ اب حضرت یونس کی آواز کسی بشر تک تو پہنچ نہیں سکتی ہے، امداد مانگے تو کس سے مانگے، توسل کرے تو کس سے کرے، کہ اس حالت میں حضرت یونس کہتے ہیں کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اے پروردگار تو منزہ ہے، میں نے اپنی ذات پر ظلم کیا ہے۔ اور پھر قرآن آگے بڑھ کر کہتا ہے اسی طرح سے ہم مومنین کو نجات دیں گے۔ تو یہ وہ مقامات ہے جہاں پر انبیاء کی نصرت کے لیے مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا۔ علی کو ہر نبی کی نصرت کے لیے بھیجا، یہ مقام وہ منزلت مولا کائنات ہے۔ حضرت محترم، جہاں پر فضائل ہے اسی طرح سے اہل بیت کے مصائب بھی ہیں۔ جس مرحوم کے لیے یہ مجلس کے ارسال ثواب رکھی گئی ہے، آپ کے فرزند ارجمند سے میں نے سنا ہے کہ وہ مسجد اثنا عشری میں پابندی سے فریض نماز کو ادا کرتے تھے، اس کے ساتھ ساتھ انجمن جو آج برپا ہے اس انجمن کی بنیاد رکھے جناب علی اکبر علیہ السلام سے والدانہ محبت۔ عزیزان محترم، انسان کبھی نیکی کرتا ہے تو تکبر کا شکار ہو جاتا ہے، کہتا ہے کہ میں قوم و قبیلے کا بڑا ہوں، لیکن میں منو بھائی سے سن رہا تھا کہ وہ جہاں پر عزاداروں کی چپلیں ہوتی تھیں، جہاں ان کی نالیں ہوتی تھی وہاں بیٹھتے تھے۔ یہ خلوص کی علامتیں ہیں، یہ وہ والیانہ محبت کی علامتیں ہیں جو اہل بیت علیہ السلام سے ہے۔ نمازوں کی پابندی بھی عزاداری کی برقرار ہے۔ تمام شیون نے زندگی میں اپنے کردار کو بنحو احسن انجام دیا ہے، اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے۔ ہاں عزیزان محترم، اہل بیت کے تعلیمات ہمیں یہی سکھاتے ہیں کہ ایک طرف نمازوں کی پابندی، دوسری طرف محبت اور عزاداری میں کمی نہیں۔ عزیزان محترم، کچھ دیر کے لیے میرے ساتھ آپ اس میدان میں چلیے جس میدان کا نام نئے نواح ہے، جسے کربلا کہا گیا ہے، جو مصیبتوں کی منزل ہے، جہاں پر کشتی نوح ڈگمگائی ہے، جہاں پر انبیاؤں کا وعدہ تھا، وہ تمام انبیاؤں کی وراثت کا نام حسین ابن علی ہے۔ کون حسین؟ فرزند زہرا، فرزند فاطمہ حسین، ارے وہ ماں جس نے چکیاں پیس پیس کر اپنے لال کو پالا ہے، ارے اس کا نام حسین ہے، ارے جس کو نانا نبی نے اپنے دوش پر سوارا ہے اس کا نام حسین ہے۔ ہاں عزیزان محترم، یہ حسین کون ہے کہ رسول اللہ ایک مرتبہ مدینے کی گلی میں سے جا رہے تھے تو ایک گھر سے بچے کے رونے کی آواز آتی ہے، بچے کے رونے کی آواز سن
پھر نبی اکرم کا دل دہل جاتا ہے جاتے ہیں دستن باپ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ بچہ رو رہا ہے خدایا اسے نہ رلاؤ اس کی آواز میرے حسین سے شباہت رکھتی ہے Yeah.
Oh,
Thank you.